अस्सलाम वालेकुम। अस्करी पॉइंट के साथ मैं हूं चौधरी इस्माइल। आप देख रहे हैं प्रोग्राम गपशप, और जिसके अंदर आज हम एक बहुत ही अहम मौजू के ऊपर बात करने जा रहे हैं। जी हाँ नाजरीन, प्रोग्राम के आगाज़ में मैं आपको बताता हूं कि मर जाएं तो बढ़ जाती है इंसान की कीमत, मर जाएं तो बढ़ जाती है इंसान की कीमत, जिंदा रहें तो जीने की सज़ा देती है दुनिया। जी हाँ, कोई कर नहीं रहा था यकीन मेरे दर्द का, कोई कर नहीं रहा था यकीन मेरे दर्द का, फिर यूं हुआ कि मुझे मर के दिखाना पड़ा। जी हाँ नाज़रीन, आप समझ गए होंगे, आपने बहुत खबरें सुन ली, बहुत प्रोग्राम्स देख लिए। जी हाँ, आज मैं भी डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन मरहूम के हवाले से आपके सामने हाजिर हुआ हूँ, और आज ये प्रोग्राम करके आपको दिखाने आया हूँ। नाज़रीन, आपने मेरे बहुत ही प्यारे सीनियर एंकर भाई सैफ अहमद सियाल का प्रोग्राम भी देखा, जो कि काफ़ी जज्बाती प्रोग्राम था, और जज्बाती होना भी पड़ता है, जज्बात सामने लाने भी पड़ते हैं। इसी तरह मैं भी अपने जज्बात को मद्देनज़र रखते हुए और अपने जज्बात और हालात और दिमाग में जो बातें आ रही हैं उनको कंट्रोल करते हुए आज आप लोगों तक सच्चाई, हकीकत और एक अच्छा पैगाम पहुंचाने की कोशिश करो। जी हाँ नाज़रीन, तो आप देख रहे हैं हमारा प्रोग्राम गपशप, जिसमें आपको पता है हमने चेंजिंग करके हमारी सीनियर एंकर पर्सन जो कि मैडम फातिमा खान, वो हमें एक रिपोर्ट तैयार करके देती हैं, वो हम आपको बहुत ही अच्छे तरीके से सुनवाते होते हैं, और उम्मीद करता हूँ आपको हमारी पहले की तरह ये वीडियो भी अच्छी लगेगी। अगर आपको हमारी वीडियो और हमारा काम अच्छा लगता है तो आपने हमारे चैनल अस्करी पॉइंट को सब्सक्राइब कर देना है और बेल आइकन को प्रेस कर देना है। साथ ही साथ आपने फेसबुक पेज को भी सपोर्ट करते रहना है, हमें आपकी सपोर्ट से हौसला अफजाई मिलती है। तो बिना किसी टाइम वेस्ट किए आज की वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। जी हाँ नाज़रीन, हम बात करने जा रहे हैं डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन की। आमिर लियाकत हुसैन वो शख्स थे जिन्होंने जिस फील्ड में भी कदम रखा अपने आप को कामयाब बनाया। जी हाँ, डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन, जिनकी ज़ाती ज़िंदगी के बारे में बहुत सारे इख्तलाफात उठे, आपने हमारे प्रोग्राम्स के अंदर भी देखा, सोशल मीडिया के ऊपर भी वाह वेला देखा, लेकिन मैंने आपको एक शेर के साथ अपने प्रोग्राम का आगाज़ किया कि कोई कर नहीं रहा था मेरे दर्द की कीमत, कोई कर नहीं रहा था मेरे दर्द का यकीन, मादरत के साथ मैं भूल गया था, कोई कर नहीं रहा था मेरे दर्द का यकीन, फिर यूं हुआ कि मुझे मर के दिखाना पड़ा। जी हाँ, आपको शेर अगर आपने तवज्जो से सुना है तो आपको समझ आ गया होगा कि जब इंसान, एक बंदा, एक ऐसा इंसान जो कि पूरी दुनिया, मैं पाकिस्तान की बात नहीं करूँगा, मैं पूरी दुनिया की बात करूँगा, कि पूरी दुनिया में मकबूल तरीन बंदा, जिसको इतनी मकबूलियत मिली है, चाहे वो रमज़ान ट्रांसमिशन हो, चाहे वो शोबिज़ का कोई भी प्रोग्राम्स हो, आप गेमिंग शो देख लें, आप रमज़ान पाकिस्तान के ट्रांसमिशन देख लें, आप कोई भी शो देख लें, कुछ भी देख लें, नातें देख लें, उनके बयानात देख लें, मैं कहता हूँ कमाल, कोई भी मिसाल नहीं मिलती है। आज वो शख्स हमारे बीच नहीं है। कितने दुख की बात है, कितनी दुख की बात है कि जब वो इंसान ज़िंदा था और चीख चिल्ला रहा था मेरे साथ ये हो रहा है, मेरे साथ बुरा हो रहा है, तब किसी की आंख नहीं खुली। मैं आज अस्करी पॉइंट के ऊपर ये हकीकी बातें करने के लिए आया हूँ। मैंने बहुत सारी तहकीक के बाद, बहुत कुछ मीडिया के ऊपर देखने के बाद अपने माइंड में ये सवाल बिठाया, आप लोगों तक मैंने ये आवाज़ पहुँचानी है कि जब आमिर लियाकत, अब वो दुनिया में नहीं रहे हैं, वो हमें नहीं सुन रहे हैं, लेकिन अल्लाह ताला तो सुन रहा है ना। अल्लाह ताला, मुझे उम्मीद है कि डॉक्टर आमिर लियाकत भी ज़रूर इस बात को सुन रहे होंगे कि पीछे मेरे बाद में किसी ने ये आवाज़ उठाई थी। मेरी आवाज़ उठाने का मकसद ये है कि इंसान की ज़िंदगी इतनी आपके लिए फजूल है, हम अपने फेम के लिए, हम अपनी मशहूरी के लिए, हम अपने आप को ऊपर लाने के लिए इतना गिर जाएंगे कि एक अल्लाह के बंदे, एक मुसलमान को हम इतना गिरा देंगे। अरे भाई, 3 शादियाँ तो क्या हो गया, हमारे पैगम्बरों, हमारे सहाब ने भी तो शादियाँ की थी, उनके ऊपर भी इल्ज़ामात लगे थे, लेकिन किसी हद की बिना पर आप लोगों ने तो वादा करना शुरू कर दिया, ये हो गया, वो हो गया। एक बंदा, मैंने अपने कानों से खुद सुना है,
डॉक्टर आमिर लियाकत को कहते हुए, रो रो कर कहते हुए। आज मैं बड़े अफसोस के साथ कह रहा हूँ कि जब वो इंसान मीडिया के ऊपर आके ऑन द कैमरा चीख चिल्ला रहा था, तब किसी ने उनकी आवाज़ नहीं सुनी, तब किसी को आमिर लियाकत नहीं नजर आए। तब तो सारा मीडिया सब कुछ खामोश रहा, बल्कि तमाशाई बना रहा। उनकी फ़लाँ बीवी अच्छी थी, उनकी फ़लाँ बीवी अच्छी थी, पहली अच्छी थी, दूसरी अच्छी थी, तीसरी नौजवान थी, वो अच्छी थी। अरे भाई, एक बंदा रो रो कर कह रहा है कि 20 साल के वक्फे के बाद अगर मैंने शादी किया तो मैंने किसी मजबूरी की बिना पे की है, वरना मैं इतना आम आदमी नहीं हूँ, मैं इतना गिरा हुआ इंसान नहीं हूँ। चीख चिल्ला कर बोल रहे थे कि मैं शराबी नहीं हूँ, मैं नशेई नहीं हूँ। एक नशा आवर इंसान ऐसा नहीं होता। नशा आवर इंसान के ऊपर कुरान पाक की जो आयात होती हैं वो नाज़िल नहीं होती हैं। कुरान पाक की जो आयात होती हैं उसकी ज़ुबान से नहीं निकलती हैं। उस इंसान ने चीख चीख कर उस वक्त अपनी आहो पुकार सुनाई कि कोई तो आए सामने। उस वक्त सारा मीडिया खामोश था, कोई आमिर लियाकत की आवाज़ बनने के लिए तैयार नहीं था। और आज हम कोई भी ऐप ओपन करते हैं, फ्रंट पे लिखा हुआ आ रहा है डॉक्टर आमिर लियाकत की मौत की वजह क्या थी, डॉक्टर आमिर लियाकत को किसने कत्ल किया, डॉक्टर आमिर लियाकत ने क्यों खुदकशी की। अरे भाई, कुछ होश करें। ज़िंदगी और मौत अल्लाह ताला के हाथ में है। आप लोगों ने आमिर लियाकत के ऊपर इतने इल्ज़ाम लगा दिए, ये कुछ कह दिया, लेकिन आपको अपना पता है। मैं अगर बात करूं, मुझे अपना पता है मुझे किस वक्त मौत आ जानी है और किस हाल में आनी है, नहीं पता। ये अल्लाह की ज़ात को पता है। हम मुसलमान हैं, अल्लाह ताला ने हमें मुसलमान बनाकर भेजा है। अल्लाह ताला ने हमें कितने प्यारे पैगंबर दिए हैं जो इस दुनिया के आखिरत के सरदार हैं, जिन्होंने हमें ये दर्स दिया है कि भाई, अगर आप किसी के साथ अच्छा नहीं कर सकते, अगर आप किसी के साथ अच्छाई नहीं कर सकते, तो खुदारा उसकी बुराई को भी न बयान करें। उसके ऐबों के ऊपर आप लोग पर्दा नहीं डाल सकते, उसकी ऐब कुशाई भी न करें, उसके ऐबों को सामने लेकर अपने आप की शोहरत न बढ़ाएं। लेकिन अफसोस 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 कि हमने उनकी इस कमज़ोरी को अपनी ताकत बनाकर हमने अपने आप को फेम बना दिया, हमने अपने आप को बहुत बड़ा मीडिया वर्कर बना दिया। अरे नहीं भाई, मैंने खुद सुना है, आमिर लियाकत चीख चीख कर कह रहे थे कि मैं इतनी देर जियो न्यूज़ के साथ रहा हूँ, मैंने इतनी देर सहाफ़त में गुजारी है, कोई एक इंसान मेरे खिलाफ गवाही दे दे, चाहे वो वसीम बदामी हो, इकरारुल हसन हो, कोई भी हो, लेकिन कोई मेरे खिलाफ गवाही दे दे कि मैं किरदार कश इंसान हूँ, मैं बहुत बुरा इंसान हूँ, फिर मैं मानने को तस्लीम भी करूँ, मैं मानूँ कि मैं वाकई बुरा इंसान हूँ। जब वो कह रहे थे कि मैंने 5 बार अल्लाह का घर देखा है, जिस इंसान ने 5 बार हज किया हो वो कैसे इतना कुछ कर सकता है। अल्लाह के खौफ से डरे, खुदारा वो शख्स इस दुनिया में नहीं है, वो चला गया है। अब तो ये बात छोड़ दो कि उसने ये किया। अगर आपको उसकी एक वीडियो मिल गई है, पता नहीं वो कैसे वीडियो बनी है, हमें नहीं पता कि किस तरह उस वीडियो को जो है मीडिया के ऊपर ट्रेंड पर लाया गया, लेकिन बहुत अफसोस की बात है कि हम कैसे मुसलमान हैं हम। अरे हमसे तो वो जानवर ही अच्छे हैं जो किसी की गीबत, किसी की चुगली, किसी की पर्दा कुशाई तो नहीं करते। हम जानवरों से भी बदतर हो गए हैं, हमारे अंदर कोई इंसानियत नहीं है। इतने दुख के साथ आज कहना पड़ रहा है कि हम किसी की अगर ऐब किसी के छुपा नहीं सकते हैं तो हम जाहिर क्यों कर रहे हैं। मेरे भाई, हमें सोचने की ज़रूरत है, खुदारा कुछ सोचें। बहरहाल टाइम को मद्देनज़र रखते हुए प्रोग्राम को बड़ा नहीं करना चाहता हूँ, लेकिन फिर भी ये बातें करना मैं ज़रूरी समझता हूँ। अभी हमारी सीनियर एंकर पर्सन फातिमा खान की रिपोर्ट भी बाकी है, उसके ऊपर डॉक्टर आमिर लियाकत की पूरी कहानी, पूरी स्टोरी बाकी है। आप लोग उसको भी पूरी तवज्जो के साथ सुनिएगा, लेकिन मेरी बातें वो ज़रा गौर से सुनिएगा। मैं आज दिल से बातें कर रहा हूँ, मुझे बहुत अफसोस है। भाई सैफ ने भी यही बातें की हैं। आप लोग भी सोच रहे होंगे कि ये बार बार यही बातें कर रहे हैं। अरे भाई, ना कुछ पूरी दुनिया पड़ी है। एक मुसलमान होने के नाते, एक सहाफ़ी होने के नाते, एक मीडिया वर्कर होने के नाते उनके साथ हमें उनके साथ प्यार है, हमें डॉक्टर आमिर लियाकत के साथ प्यार है। आप लोगों को बुरा लगता है, लगे, कोई उनका खिलाफ, अगर हमें उनके खिलाफ देखने वाला हमें देख रहा है, लेकिन हमें उनसे प्यार है। क्यों प्यार है? ये नहीं कि उनके अंदर बुराइयां नहीं थी। इस दुनिया में जो भी इंसान आया उसके अंदर बुराइयां हैं। अरे हम उनकी तो पर्दा कुशाई कर रहे हैं,
उनकी तो हम गीबत चुगलियाँ कर रहे हैं कि ये था वो था। कभी अपने अंदर देखा हम कितने मुसलमान हैं, हमने खुद को कहाँ तक पहुँचा लिया ना, ये नहीं पता है। यहाँ पर हम बात सुनते हैं, आगे जाके कह रहे होते हैं कि फलां बंदा ये था जी। ये क्या है? ये गीबत है, यही बुराई है। इन्हीं छोटी छोटी बुराइयों से जो है अल्लाह ताला नाराज़ होते हैं। और ये भी बुराई है कि एक इंसान कब्र में चला गया, लेकिन अभी तक हम उनकी बातें कर रहे हैं। खुदारा कुछ रहम करें, हमने भी मर जाना है, हमने भी इस दुनिया में क़यामत नहीं रहना है। क्या पता हमें कब मौत आ जाए। अपनी मौत को आसान बनाएं, अपनी ज़िंदगी की एक मिसाल बनाएं। आज बहुत सारे मीडिया चैनल्स के ऊपर बातें हो रही हैं, तो बताएं कल को आपके ऊपर कोई यकीन करता है? आप अगर अपना माइक उठाकर जाते हैं, जाकर कहते हैं कि हमने न्यूज़ बनानी है, हमने वीडियो बनानी है, कौन आपका एतबार करेगा? सब ने यही कहना है कल आमिर लियाकत का तमाशा बना, आज हम तमाशा बन जाएंगे। कोई ऐसा नहीं करेगा। खुदारा कुछ सोचें। अल्लाह ताला ने आपको इज़्ज़त बख्शी है, अल्लाह ताला ने आपको ऑन द कैमरा दुनिया के सामने लेकर आए हैं अल्लाह पाक, तो खुदारा अपने आप को कुछ ना कुछ समझा के रखें। मैं जानता हूँ मेरे अंदर इतना इल्म नहीं है, मेरे अंदर इतनी ताकत नहीं है कि मैं सभी के सामना कर सकूँ, लेकिन फिर भी मैं हक बनता है मेरा अस्करी पॉइंट, अस्करी नेटवर्क के सामने मैं ये बात रखूँ कि हमें इस बात को गौर करना चाहिए कि हम भी मुसलमान हैं, हमने भी चले जाना है इस दुनिया से। वो शख्स रो रो कर चिल्ला चिल्ला कर कहता रहा कि मेरा कसूर नहीं है, मैंने कुछ फहाशी नहीं की है, मेरे बेडरूम से वीडियोस कैसे लीक होती रही मुझे नहीं पता है। खुदारा मेरे ऊपर रहम किया जाए, खुदारा मेरी ये रिक्वेस्ट सुनी जाए। बार बार रो रो कर चैनल्स के ऊपर आकर कहता रहा, अपने ऑफिशियल चैनल्स के ऊपर, अपने ट्विटर के ऊपर भी वो बार बार यही लिखते रहे। लेकिन हम में से किसी सहाफ़ी ने, हम में से किसी मीडिया वर्कर ने, हम में से किसी सियासी ने कुछ एक्शन नहीं लिया। बिल आखिर वो इंसान अपने आप को ख़त्म कर लिया। आज बातें ख़त्म, 3 शादियाँ ख़त्म, उसकी ज़िंदगी के हालात ख़त्म, सब कुछ ख़त्म हो गया, लेकिन अभी तक बातें बाकी हैं। हम बातें कर रहे हैं, हमारे अंदर इंसानियत ख़त्म हो चुकी है। हमें नहीं पता हमारा कल कैसा होना है, हमें मौत कैसे आनी है। अरे भाई, अल्लाह ताला ने उनको मौत दी है। मैं ये समझता हूँ उनको मौत आई है जुमेरात वाले दिन। कितना नेक दिन है अल्लाह का, जुमे की रात उनको आई है और जुमे वाले दिन वो मदफन हुए हैं। और मदफन वहाँ हुए हैं जहाँ उन्होंने खुद पहले अपनी जगह का तयन किया हुआ था। उन्होंने खुद अपनी जगह का तयन किया हुआ था कि मुझे इस जगह पर दफन किया जाए। खुदारा कुछ रहम करें, खुदारा ऐसी खबरें फैलाने से गुरेज करें। आज अल्फाज तो हैं, मगर मुझ में हिम्मत नहीं है कि मैं आप लोगों के सामने बयान करूं। मैं आपकी कमेंट्स भी पढ़ रहा था, मैंने देखे हैं, आप लोग कह रहे थे हमारी आंखों में आंसू आ गए हैं सैफ अहमद सियाल की बातों से। मैं वो बातें नहीं दोहराना चाहता। मैं ये नहीं कहता कि आमिर लियाकत साहब के साथ मेरा ये ताल्लुक़ था, मेरा ये ताल्लुक़ था। एक मुसलमान, एक मीडिया वर्कर होने के नाते, वो भी मीडिया वर्कर थे, वो भी पहले हमारी तरह थे। जैसे हम आपको अब ऑन द कैमरा यूट्यूब के ऊपर मिलते हैं, वो भी ऐसे ही मिलते थे। इंसान ऐसा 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 ऊपर जाता है, यकदम वो बुलंदियों को नहीं छू लेता। मैं हैरान हूँ, वो सारी हकीकत बता रहे हैं कि मैं बचपन से ही नाते पढ़ रहा हूँ, बचपन से ही मैंने सहाफ़त का आगाज़ किया हुआ है, लेकिन कोई मेरा यकीन नहीं कर रहा। सब कह रहे हैं मैं गंद फैला रहा हूँ। अफसोस, कितने अफसोस। कमी भी हो सकती है, लेकिन जो तारीफ़ करते हैं उससे बुराई करने वाले कई गुना कम हैं। खुदारा ऐसी बातों से गुरेज कीजिए। प्रोग्राम काफ़ी लंबा हो गया, सॉरी, मैं माजरत करता हूँ, लेकिन ये बातें ज़रूरी थी। आज बहुत अफसोस के साथ मैंने ये बातें की हैं। अगर मेरी कोई बात भी आपको बुरी लगती है देखने वालों में से, तो मैं अपने दिल से माजरत करता हूँ। मुझे दुख हुआ है, एक इंसान ऐसे ख़त्म हो गया। वो इंसान जिससे मिलने के लिए लाइनें लगी होती थी, वो इंसान जिसको
ٹی وی پر جس کو آن دا کیمرہ لانے کے لیے پیچھے لائنیں لگی ہوئی ہوتی تھیں، لیکن وہی انسان آج ہم میں نہیں ہے۔ یہ قدر ہے ان کی کہ وہ کمرے کے اندر ہی اپنی جان دے بیٹھے، کوئی ان کو اٹھانے والا نہیں بچا۔ افسوس، جس انسان کی اتنی قدر کی جاتی تھی وہ آتے اور بیٹھتے، سامنے چائے پانی، پتہ نہیں کتنی ان کی خدمت کی جاتی تھی، لیکن جب ان کو موت آئی اکیلے میں، کوئی پاس نہیں تھا، کسی کو کچھ نہیں کہا انہوں نے۔ تو آئیے چلتے ہیں فاطمہ خان کی رپورٹ کی طرف، امید ہے آپ کو وہ رپورٹ بھی اچھی لگے گی، اس کے بعد پھر ملتے ہیں۔ معروف سیاسی شخصیت اور ٹی وی اینکر عامر لیاقت حسین نے میڈیا اور سیاسی میدان میں بڑی کامیابیاں حاصل کیں، جبکہ ان کی نجی زندگی نشیب و فراز کا شکار رہی۔ عامر لیاقت حسین 5 جولائی 1972 کو پیدا ہوئے۔ اپنی تمام تعلیم انہوں نے کراچی سے مکمل کی۔ وہ طالب علمی کے زمانے سے ہی معروف ڈکٹیٹر رہے۔ ابتدا میں اخبارات کے شعبے اور شعبہ صحافت سے وابستہ رہے۔ انہوں نے ریڈیو چینل کے بعد نجی نیوز ٹی وی چینل پر بھی نیوز کاسٹر کی حیثیت سے کام کیا۔ عامر لیاقت حسین اپنی ذات کے انجمن بھی تھے اور تضادات کا مجموعہ بھی تھے۔ کبھی لگتا کہ وہ اپنی پارٹی اور حکومت کے حامی ہیں اور کبھی مخالفت پر نظر آتے۔ اچھے مقرر تھے، لگتا تھا بیک وقت اپوزیشن اور حکومت دونوں میں رہے۔ عامر لیاقت حسین خبر میں رہنے کا گر بھی جانتے تھے۔ انہوں نے 3 شادیاں کیں لیکن کوئی بھی کامیاب نہ ہو سکی۔ عامر لیاقت نے نجی نیوز ٹی وی چینل پر اپنے پہلے شو عالم آن لائن کی میزبانی کی اور مقبول ہوئے۔ ٹی وی پر مختلف مذہبی پروگرامز کی میزبانی کی۔ عملی سیاست میں MQM کے پلیٹ فارم سے حصہ لیا۔ عامر لیاقت حسین نے 2002 میں قومی انتخابات میں حصہ لیا اور قومی اسمبلی میں نشست حاصل کی۔ انہوں نے 2007 میں قومی اسمبلی کی رکنیت اور مذہبی امور کی وزارت سے استعفیٰ دے دیا۔ 2014 میں عامر لیاقت کو عمان کی تحقیقی ادارے رائل اسلامک اسٹریٹجک اسٹڈیز سینٹر کی جانب سے دنیا کے 500 بااثر ترین مسلمان شخصیت کی فہرست میں شامل کیا گیا۔ مارچ 2018 میں انہوں نے PTI میں شمولیت حاصل کی۔ وہ PTI کے MNA رہے اور تاحال PTI سے ہی وابستہ تھے۔ عامر لیاقت حسین کے والد شیخ لیاقت حسین بھی شعبہ صحافت اور شعبہ سیاست سے وابستہ رہے۔ ان کی والدہ محمودہ سلطانہ بھی معروف سیاسی اور سماجی شخصیت تھیں۔ MNA عامر لیاقت حسین اپنے انتقال سے 4 دن پہلے انسٹاگرام پر آخری پوسٹ شیئر کی تھی۔ عامر لیاقت حسین نے اپنی تصدیق شدہ انسٹاگرام اکاؤنٹ پر اپنی ایک ویڈیو شیئر کی تھی جو کہ مختلف تصاویر کی مدد سے بنائی گئی تھی۔ عامر لیاقت حسین کی آواز میں پڑھی گئی تحریر: لوگ ہر موڑ پر رک رک کے سنبھلتے کیوں ہیں؟ اتنا ڈرتے ہیں تو پھر گھر سے نکلتے کیوں ہیں؟ نیند سے میرا تعلق ہی نہیں برسوں سے، خواب آ کر میری چھت پر ٹہلتے کیوں ہیں؟ میں نہ جگنو ہوں، دیا ہوں، نہ کوئی تارا ہوں، روشنی والے میرے نام سے جلتے کیوں ہیں؟ عامر لیاقت حسین کی اس پوسٹ پر 61,000 سے زائد ویوز آئے، جبکہ انہوں نے کمنٹ سیکشن بند کیا ہوا تھا۔ واضح رہے، MNA عامر لیاقت حسین کراچی میں انتقال کر گئے۔ ہسپتال منتقلی کے بعد ڈاکٹرز نے ان کی موت کی تصدیق کی۔ عامر لیاقت کے انتقال پر سیاسی شخصیات کا اظہار تعزیت۔ عامر لیاقت حسین کو تشویشناک حالت میں ہسپتال منتقل کیا گیا تھا، جہاں ڈاکٹرز نے معائنے کے بعد انتقال کی تصدیق کی۔ اس کے ساتھ ہی مجھے عسکری پوائنٹ کے ساتھ فاطمہ خان کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔ جی ناظرین، تو آپ نے فاطمہ خان کی رپورٹ دیکھی، امید کرتا ہوں آپ کو رپورٹ اچھی لگی ہوگی، آپ نے پسند کیا ہوگا، آپ کو کافی کچھ جو ہے ڈاکٹر عامر لیاقت کی زندگی کے بارے میں پتہ چلا ہوگا۔ تو بہت دکھ کی بات ہے، بہت ہی دکھ کی بات ہے، ایک انسان جس کا کیریئر پوری سٹوری، ان کی پوری کہانی، زندگی کا ایک ایک لمحہ یادگار ہے۔ کیا کیا انہوں نے، کہاں سے کب کس حال میں پہنچے، کیا کچھ ہوا۔ بہرحال باتیں بہت ہیں لیکن دل ہمت نہیں دے رہا۔ میں آپ لوگوں کو ڈاکٹر عامر لیاقت نے جو کہ آخری ٹائم پہ، آخری لمحات میں اپنا ٹویٹ کیا، وہ سنوانا چاہتا ہوں، جس کے اندر انہوں نے کہا کہ لوگ
میرے نام سے جلتے کیوں ہیں؟ جی ہاں، ان نے اپنے ٹویٹ کے اندر ایک ویڈیو جو ان کے اوپر ان کی تصاویر چل رہی ہیں دیکھ کر آنکھیں نم ہوتی ہیں کہ ایک انسان جس کی اتنی قدر بچے، کم سن بچے آ کر بیٹھ جاتے تھے کہ یہ عامر بھائی اتنی اچھی باتیں کرتے ہیں، ان کو دیکھنا ہے. جیسے کہ وسیم بدامی، اقرار الحسن، فہد مصطفیٰ، سبھی جو ہیں وہ فیمس ہیں. اسی طرح لوگ، بوڑھے، نوجوان اور ہماری بہنیں، مائیں اور بچے، کم سن بچے آنکھیں ایک جگہ پہ ٹکا کر، ایک جگہ پہ رکھ کر دیکھتے تھے عامر بھائی اتنی اچھی باتیں کرتے کیسے ہیں. انہوں نے آخر میں بھی یہی کہہ دیا کہ لوگ میرے نام سے جلتے کیوں ہیں. آئیے ان کی یہ چھوٹی سی ویڈیو دیکھتے ہیں. لوگ ہر موڑ پہ رک رک کے سنبھلتے کیوں ہیں؟ اتنا ڈرتے ہیں تو پھر گھر سے نکلتے کیوں ہیں؟ نیند سے میرا تعلق ہی نہیں برسوں سے، خواب آ کے میری چھت پہ ٹہلتے کیوں ہیں؟ میں نہ جگنو ہوں دیا ہوں نہ کوئی تارا ہوں، میں نہ جگنو ہوں دیا ہوں نہ کوئی تارا ہوں، روشنی والے میرے نام سے جلتے کیوں ہیں؟ جی ناظرین، آپ نے ویڈیو دیکھی، آنکھوں میں پانی آتا ہے، آنکھوں میں تکلیف ہے، دل کو تکلیف ہے کہ ایک انسان جس کو ڈپریشن نے مکا دیا، ڈپریشن نے ختم کر دیا. پنجابی میں بولے نا کہ ڈپریشن کھا گئی اس بندے نے. افسوس، کتنے کام کی چیز ہم نے گنوا دی. ہمارا ایک میڈیا میں نام تھا ڈاکٹر عامر لیاقت حسین، جنہوں نے اپنی پوری زندگی صحافت میں گزار دی، پوری زندگی ہمیں سمجھاتے سمجھاتے گزار دی. ہم نے ان کو کھو دیا. افسوس، بہت افسوس. بہرحال ناظرین، ایک دفعہ پھر چودھری اسماعیل عسکری پوائنٹ کے نیٹ ورک سے، عسکری نیٹ ورک سے آپ سے معذرت کرتا ہوں اگر میری کوئی بات بری لگی تو. ہمارا کام ہے آواز بننا، نہ کہ برائی پھیلانا. ہم نے عیبوں پہ پردہ ڈال کے ہم نے آواز بننا ہے. ہم آواز بننا چاہتے ہیں، ہم عوام کی خدمت کرنا چاہتے ہیں. اور آج ایک ڈاکٹر عامر لیاقت حسین نے اپنی جان کی بازی ہاری ہے. تو دیکھیں، اگر ہم چپ رہیں گے، اس بات پہ ہم خاموش رہیں گے، تو نہ جانے کل کو کتنے لوگوں کے اوپر ہو نہ ہو ہمارے اوپر باتیں اٹھنا شروع ہو جائیں. اور ہوتی بھی ہیں، کیونکہ یہ سوشل میڈیا کام ہی ایسا ہے جس میں آوازیں اٹھتی ہیں. انسان کسی کو خوش نہیں کر سکتا ہے. لیکن میرے بھائی، مجھے دیکھنے والوں، یہ کیمرہ کے سامنے یہ ایسے، یہ ہے نا ہاتھ ہے نا، یہ ہاتھ پیچھے ہٹاؤ نا، یہ پردے کے پیچھے دیکھو نا تو بہت کچھ ہے. لیکن یہ پردہ اگر ہٹ جائے، اس کے سامنے بیٹھ کر منہ سے ایک لفظ نکالنا مشکل ہے. ہر موڑ پہ ہر لفظ نکالنے سے پہلے سوچنا پڑتا ہے، کہیں مجھ پہ سوال نہ اٹھ جائیں، کہیں کوئی ویور شکایت نہ کر دے. اس انسان کو تو بولنے کا نہیں پتہ ہے، یہ کیسے اس چینل پہ آ گیا، یہ کیسے صحافت میں آ رہا ہے، یہ کیسے میڈیا کے اوپر آ رہا ہے، اس کو بولنے کا نہیں پتہ ہے. ہر رنگ میں ڈلنا پڑتا ہے ایک صحافی کو، ہر رنگ میں ڈلنا پڑتا ہے سوشل میڈیا پہ آنے کو. حالانکہ اگر ریئل زندگی، جو انسان کی حقیقی زندگی ہے، اس کی بات کی جائے نا، وہ کہیں پیچھے ہے. ہم اگر حقیقت میں ہمیں دیکھا جائے، ہم ایسے نہیں ہیں. اگر ڈاکٹر عامر لیاقت حسین کو اگر حقیقت میں دیکھا جائے تو وہ بھی ایسے نہیں تھے. ایک سادہ انسان، ایک عام انسان ہماری طرح ہی تھے. لیکن وہ ہمیں سمجھاتے تھے، بات بات پہ ہمارا ساتھ دیتے تھے، ہماری بہنوں کو، ہمارے بچوں کو اچھی تربیت دیتے تھے. اگر اس پردے کے پیچھے، یہ آپ پردہ دیکھ رہے ہیں، پردے کے پیچھے جو بھی ہے وہ ہماری زندگی میں نہ جانے کیا کچھ ہے. ہم پتہ نہیں کیا کچھ کر رہے ہیں. ہمارے پردے کے پیچھے کوئی بھی نہیں جانتا، لیکن اللہ تعالیٰ جانتے ہیں. عامر لیاقت نے زندگی میں جو بھی کیا، 3 شادیاں کی ہیں، ماں باپ کی نافرمانی کی ہے، ماں باپ کو اچھے سے سنبھالا ہے، اپنے بچوں کی پرورش کی یا نہیں کی ہے، میں نہیں جانتا. کیوں؟ کیونکہ مجھے اپنا نہیں پتہ ہے کہ میں نے کیا کیا ہے، میرے اندر کچھ ہے اچھائی یا نہیں ہے. ہم بس باتیں کرتے ہیں میرے بھائی، ہم صرف انگلیاں اٹھاتے ہیں ایسے، یہ انسان یہ ہے، یہ انسان یہ ہے. بہت غلط بات ہے. خدا را کچھ رحم کرے. خدا را، اگر مجھے جو بھی سن رہا ہے یا آپ لوگ سن رہے ہیں جتنے، میری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ ان لوگوں تک یہ ویڈیو پہنچ جائے جنہوں نے عامر بھائی کی
خلاف ورزی کی، ان کی کردار کشی کی، ان کے عیبوں کے اوپر. اگر یار ہم انسان ہیں، ہمیں انسانی خطا کا پتلا ہے. ہمارے نبی کریم کے زمانے میں بھی اصحاب سے اور نبی کریم سے بھی غلطیاں ہو جاتی تھیں. کیا ہم بھول گئے ہیں؟ ہم سے غلطیاں ہو جاتی ہیں. ہم کیسے کہہ دیں کہ ہم ایک سچے مسلمان ہیں؟ ہر موڑ پہ آ کے ہم سے غلطیاں ہو جاتی ہیں. ارے ہمارے حالات برے ہیں. ملک پاکستان کو دیکھیں کہاں سے کہاں پہنچ گیا ہے. ہمیں بہت نقصان اٹھانا پڑ رہا ہے، چاہے وہ مہنگائی کی صورت میں ہو، کرپشن کی صورت میں ہو، چاہے وہ دہشت گردوں کی صورت میں ہو، چاہے کسی بھی طرح سے دیکھ لیں. ہم نقصان میں جا رہے ہیں میرے بھائی. کوئی کام کر لیں، ہمارے کام میں برکت نہیں ہے. برکت اسی لیے نہیں ہے کہ ہم اچھے نہیں ہیں، ہمارے اندر اچھی بات نہیں ہے. آپ لوگ سوچ رہے ہوں گے کہ یہ اتنا اچھا بن کے دکھا رہا ہے، اتنی اچھی باتیں کر رہا ہے، خود کو یہ کہہ رہا ہے وہ کہہ رہا ہے. بھائی مجھے دل سے تکلیف ہوئی ہے تو میں یہ کہہ رہا ہوں. ایک انسان جس کا پوری دنیا میں نام ہے، لیکن اس کو ڈپریشن کا شکار بنا کے ختم کر دیا گیا. شاید وہ اور جی لیتے، شاید اور لوگ ان سے مفید ہو جاتے، شاید اور بچے ان سے مفید ہو جاتے ہیں. بچوں تک ان کی جو باتیں تھیں، ان کی جو نعتیں تھیں، وہ بچوں کے ذہن پر اثر انداز ہوتی تھیں. ہم نے پتہ نہیں کیا کچھ کھو دیا. ہم نے جنید جمشید کھو دیا، آج ہم نے ڈاکٹر عامر لیاقت کو بھی کھو دیا. ایسے اور نہ جانے کیسے اچھی ہستیاں ہم نے کھو دی. بہرحال ناظرین، باتیں ختم نہیں ہوں گی انشاءاللہ. وقتاً فوقتاً جیسے ہی وقت ملے گا یہ باتیں بھی کرتے رہیں گے. اور آج کے اس ٹاپک کے اوپر انتہائی افسوس کے ساتھ ایک دفعہ میں آپ لوگوں سے یہ ہاتھ جوڑ کے ریکویسٹ کرتا ہوں، خدا را کسی کے عیبوں کے اوپر ہم پردہ نہیں ڈال سکتے ہیں تو اس کے عیب کشی بھی نہ کی جائے، اس کے عیبوں کو ظاہر بھی نہ کیا جائے. میں ایک دفعہ پھر آپ لوگوں سے یہ ہاتھ جوڑ کے ریکویسٹ کرتا ہوں، خدا را انسانیت کے اوپر آئیں، انسانیت کو سمجھیں. ہمارے نبی نے ہمیں کیا درس دیا وہ سمجھیں. ہمارے نبی عیبوں کے اوپر پردہ ڈالنے کا درس دیتے ہیں. یہ نہیں کہ کسی انسان کی کمزوری ملے اس کو اچھالا جائے، اس کمزوری کو اچھال کر اس کی کمزوری کو اپنی کامیابی بنایا جائے. لعنت ہے ایسی کامیابی پہ. کسی اپنے بھائی مسلمان بھائی کے عیب لے کر اپنے آپ کو فیم دلوایا جائے. لعنت ہے ایسے فیم کے اوپر. کبھی نہیں چاہیے ایسا فیم. ہمیں ایسا ہی ٹھیک رہنا اچھا لگتا ہے. ہم آج ڈاکٹر عامر لیاقت کی آواز بان رہے ہیں، اس لیے بان رہے ہیں کیونکہ ہمیں دل سے دکھ ہے. ہمیں افسوس ہے ایک نہتے انسان جس نے کسی کا کیا بگاڑا تھا. یار آپ لوگوں کو عامر لیاقت نے کبھی کوئی گالی دی، کبھی کچھ کہا؟ یار ان کی ذاتی زندگی کے اندر آپ لوگوں کو مداخلت کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ چاہے ان کی 3 شادیاں تھیں، پہلی بیوی کے ساتھ اچھے نہیں تھے، دوسری کے ساتھ اچھے نہیں تھے، تیسری کے ساتھ اچھے نہیں تھے. ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے، لیکن وہ ہمارے ساتھ اچھے تھے. وہ میڈیا ورکرز کے ساتھ اچھے تھے. انہوں نے چیخ کر کہا. میری گواہی وسیم بدامی سے لے لیں، اقرار الحسن سے لے لیں. حامد میر انہوں نے کہا، سینئر ہیں جیو نیوز کے اوپر بھی، آپ لوگوں نے بھی دیکھا ہوگا. حامد میر سے میری گواہی لے لیں میں کیسا ہوں. اور تو اور انہوں نے کہا کہ وسیم بدامی کی وائف سے میری گواہی لے لیں، میری بہن ہے وہ، ان سے پوچھ لیں. اقرار الحسن کے گھر والوں سے پوچھ لیں میں کیسا انسان تھا. لیکن ہم نہ سمجھے. ہم نے اپنا ایک قیمتی ہیرا، پاکستان کی شان، پاکستان کی آن کو گنوا دی. تب تو کوئی آواز نہیں بنا، تب تو کسی نے اس طرح آواز نہیں اٹھائی جس طرح اب اٹھ رہی ہے آوازیں. جی وہ تھامنے لگ رہے ہیں بہت پیارے بہت اچھے. ڈاکٹر عامر لیاقت کے قتل کی وجہ کیا تھی؟ تاکہ لوگ آپ کے اوپر امڑ آئیں، لوگوں کا ہجوم آپ کے چینل کے اوپر آ جائے، آپ لوگوں کو فیم مل جائے. آپ لوگوں کو ڈالرز کی پڑی ہوئی ہے، ڈالرز کما لیں ہم. لیکن انسانیت ختم کر رہے ہیں، انسانیت کو ختم کر کے ہم اپنے آپ کو فیم دلوا رہے ہیں. کیسا فیم ہے یہ؟ سوری ناظرین، سوری، میں دل سے سوری کرتا ہوں. آپ لوگوں کو اگر میری کوئی بات بری لگی ہے تو اس کے ساتھ ہی آج کے پروگرام گپ شپ کا یہیں پہ اختتام کرتے ہیں. مجھے اور میری رپورٹر فاطمہ خان کو آج کے پروگرام کے حوالے سے اجازت دیجیے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور دعا کیا کیجیے کہ خدا را ہم بھی سچائی کی آواز بنیں،
آپ لوگوں کو بھی اللہ تعالیٰ سچائی کی آواز بننے کی ہمت دیتے رہیں۔ تو اس کے ساتھ ہی آج کے پروگرام کو یہیں پہ اختتام پذیر کرتے ہیں، اور میں اپنے آپ کی طرف سے ایک دفعہ پھر معذرت کرتا ہوں اگر میری کوئی بات بری لگی ہے۔ یہ باتیں دل سے کی ہیں اور یہ باتیں کرنے کے لیے تھیں تو کی ہیں۔ پروگرام لمبا تھا، آپ لوگوں کو سنتے سنتے کافی ٹائم لگا، لیکن میں انتہائی آپ لوگوں کے ساتھ دل سے زوری کرتا ہوں، آپ لوگوں کے سامنے معذرت کرتا ہوں، اور اپنی ٹیم کے ساتھ بھی معذرت کرتا ہوں کہ میں نے یہ باتیں کی۔ ہمیں ان کی آواز بننا پڑے گا، ہمیں ان کی آواز اس لیے عامر لیاقت کو ہم نے کھو دیا، لیکن ایسے اور عامر لیاقت ان کو کھونے سے ڈر لگتا ہے۔ ہمیں ان کی پردہ گشائی کرنی ضروری ہے، اور ہمیں اس کے اوپر بات کرنی ہوگی۔ جہاں تک میری آواز جا رہی ہے، میری آواز کے ساتھ آواز ملائیں اور اس بات کو ختم کیا جائے کہ عامر لیاقت نے یہ کیا وہ کیا۔ وہ ایک اچھے انسان تھے، انشاءاللہ تا حشر وہ اچھے انسان رہیں گے۔ جو ان کی خلاف ورزیاں، جو ان کی ذات کے اوپر عیب گشائی کر رہے ہیں، اللہ پوچھے گا ان سے۔ عامر لیاقت صاحب ان کے گریبان سے پکڑ کر اللہ کے سامنے ان سے پوچھیں گے کہ میں نے آپ کا کیا بگاڑا تھا، میں نے آپ کا کیا جرم کیا تھا جو آپ نے مجھے اتنی بڑی سزا دی، مجھے ڈپریشن کا شکار بنا کے میری زندگی کو ختم کر دیا۔ ابھی میں نے اور جینا تھا، عامر لیاقت کہیں گے، ابھی میں نے اور جینا تھا، لیکن آپ لوگوں کی باتوں نے مجھے ختم کر دیا۔ میں کوئی سوری ناظرین، لفظ ساتھ نہیں دے رہے ہیں، مجھ سے نہیں بولا جا رہا ہے، اس وجہ سے کہ میں خود بہت پریشان ہوں۔ نہ جانے ہماری جان کیسے نکل جانی ہے، ہم پہ کتنے سوالات اٹھنے ہیں۔ خدا را رحم کرے، اللہ کے نام پہ رحم کرے۔ ایک انسان جس کے اندر کوئی بھی عیب ہے اس کو چھپانے کی کوشش کرے۔ ناظرین، اس کے ساتھ ہی عسکری پوائنٹ کے ساتھ آپ کا میزبان چودھری اسماعیل اور میری رپورٹر فاطمہ خان کو دیجیے گا اجازت۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ایک اچھے سے ٹاپک کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے